افغانستان افغانستان کی جگہ سے شن غازی بابا کب سے ادھر پاکستان بہت ٹائم ہو گیا تو یہ بوٹ پالش وغیرہ یہ صرف بوٹ پالش کرتے ہیں تو کتنا کما لیتے ہیں 200 تو لوگ تنگ تو نہیں کرتے جو بوٹ پالش کرتے ہیں پیسے وغیرہ دیتے ہیں جو پیسے وغیرہ دیتے ہیں جو بوٹ پالش کرتے ہیں مفت والے تو نہیں ہیں مطلب پیسے بھی نہیں کرتے سارے بندے پیسے دیتے کوئی تنگ وغیرہ تو نہیں کرتا کوئی تنگ وغیرہ تو نہیں کرتا ادھر کوئٹہ میں کس جگہ میں رہتے اسکول جاتے ہیں نہیں پہلا جاتا تھا ابھی نہیں جاتے کیوں نہیں جاتے ابھی اگر ابھی اسکول میں جو اسکول جائے گا اگر اسکول ہے جو اس کا فیس بھی پے کرے اسکول جاؤ گے نہیں جاؤ گے گھر میں کتنے بہن بھائی ہیں بھائی چار باقی بھائی بھی کام کرتے ہیں باقی بھائی بھی کام کرتے ہیں تو سارے بوٹ پالش کرتے ہو کیا وہ بھی کام دو دن بوٹ پالش کرتا ہے ایک دن گاڑی سب صاف کرتا ہے ایک دن ادھر یہ ٹینکی بناتا ہے تو یہ 200-300 روپئے گزارا ہو جاتا ہے گھر میں اچھا ابھی آگے کیا پروگرام بڑے بڑے کیا بن گیا ڈاکٹر تب بنو گے جب اسکول جاؤ گے اسکول نہیں جاؤ گے تو پھر کیسے بناؤ گے تھوڑا بھرا ہوئے گا پھر بڑے اور کم سے کام بھی کیا کرو اور اسکول بھی جایا کرو کہاں نہیں سکتے فی الحال گزارے ہیں اور اس سے کام کرنا چاہتے ہیں